السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص مرتا ہے تو روزانہ صبح و شام دونوں وقت اس کا ٹھکانہ جہاں وہ آخرت میں رہے گا اسے دکھلایا جاتا ہے، اگر وہ جنتی ہے تو جنت میں، اگر وہ دوزخی ہے تو دوزخ میں.